जासूसी, फरार, हिम्मत, सरफरोशी, वतन की खातिर जान की बाजी लगाने वाले एक गुमनाम मुजाहिद की सनसनीखेज दास्तान। दुश्मन के दिल में बैठकर अपने वतन का दिफा करने वाला शेर दिल। मेरा नाम तो कुछ और है, लेकिन आप मुझे हैदर अली कह सकते हैं। मेरी पैदाइश पाकिस्तान बनने के 1 साल बाद लाहौर में हुई। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद था। जब जरा बड़ा हुआ तो मेरे वालिदैन ने मुझे बताया कि पाकिस्तान के लिए हमारे बड़ों ने कितनी कुर्बानियां दी हैं और ये कि पाकिस्तान हमारे और हमारी आने वाली नस्लों के लिए किस कदर कीमती है। मेरे वालिद साहब के माँ बाप और बहन भाइयों को सन 47 में जब पाकिस्तान बन रहा था तो दंगों और बलवों में शहीद कर दिया गया। सिवाय मेरे वालिद साहब के उनके खानदान का कोई आदमी जिंदा न बचा। उन्होंने मुझे तहरीक पाकिस्तान के पूरे पस मंजर से आगाह किया और बताया कि पाकिस्तान तारीख की एक अटल हकीकत है। अक्सर कहा करते थे कि पाकिस्तान का क़याम उसी रोज अमल में आ गया था जब सरजमीन सिंध का पहला शख्स मुसलमान हुआ था। मैं अभी फर्स्ट ईयर में ही था कि मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। उसके चंद रोज बाद मेरी वालिदा भी अल्लाह को प्यारी हो गई। मैंने एक दफ्तर में मुलाजिमत कर ली और प्राइवेट तौर पर FA का इम्तिहान पास कर लिया। मॉरिशस आइलैंड में मेरे वालिद साहब के गहरे दोस्त कश्मीरी शॉलों का कारोबार करते थे। वो एक बार लाहौर आए और मुझे ये कहकर अपने साथ मॉरिशस ले गए कि तुम वहाँ मेरे पास आ जाओ, वहाँ बहुत कॉलेजेस हैं, आगे जितना जी चाहे पढ़ते रहना। मॉरिशस में भारतीय सनतकार और ताजिर बड़े कारोबार करते हैं। मैं वहाँ एक कॉलेज में दाखिल हो गया। इस कॉलेज में अंग्रेजी के अलावा हिंदी और किसी हद तक संस्कृत भी पढ़ाई जाती थी। चुनाचे मैं 2 साल में हिंदी लिखना, पढ़ना और बोलना सीख गया। संस्कृत जबान से पूरी वाकफियत तो न हो सकी, इतना हो गया कि अगर कोई संस्कृत बोल रहा हो तो मैं मतलब निकाल लेता। मॉरिशस में ही मैंने एक बंगाली मुसलमान खातून से शादी कर ली और मशरकी पाकिस्तान में आ गया। ढाका में मैंने नवादिरात का छोटा मोटा कारोबार शुरू कर दिया। बंगाली बीवी होने की वजह से मुझे बंगला जबान बोलनी, पढ़नी और लिखनी भी आ गई। हमारे यहाँ कोई औलाद न हुई, ये अल्लाह की मर्जी थी और मैंने सोच लिया था कि अगर अल्लाह ने औलाद की नेमत देनी होगी तो ज़िबुन्निसा से ही देगा। मैं दूसरी शादी नहीं करूंगा। ज़िबुन्निसा मेरी बंगाली बीवी का नाम था। हमने ढाका की मीरपुर की आबादी में एक छोटा सा मकान किराए पर ले रखा था और सब्र शुक्र के साथ हंसी खुशी जिंदगी बसर कर रहे थे। उन्हीं दिनों मशरकी पाकिस्तान में सियासी जलसे जुलूस निकलने लगे। सियासत की मुझे कुछ ज्यादा समझ बूझ नहीं थी। अपने दिन इस्लाम और वतन पाकिस्तान से वालेहाना मोहब्बत थी और उसकी सलामती और इस्तेहकाम को सब पर मुकद्दम समझता था। मेरी बीवी ज़िबुन्निसा भी पाकिस्तान से मोहब्बत करती थी। वो अक्सर कहा करती थी, बंगाल में हिंदू शुरू ही से मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करता रहा है। अगर मशरकी पाकिस्तान न बनता तो मगरबी बंगाल का अमीर हिंदू यहाँ के सारे कारोबार पर कब्जा कर लेता और बंगाली मुसलमानों को कहीं सर छुपाने की जगह न मिलती। ढाका में रहते हुए मैंने ये देखा था कि मशरकी पाकिस्तान की मईशत और दरसगाहों पर भी हिंदू बंगालियों का कब्जा था। मुसलमान स्कूलों में हिंदू बंगाली उस्ताद थे जो कि मुसलमान बच्चों को अपनी तालीमात देते और नतीजतन उन्हें अपने दीन इस्लाम से दूर रखते। मशरकी पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन मुसलमान लीडरों को इस बात का एहसास था, चुनाचे उनकी वजह से हिंदू दब कर रहते थे। खुलकर इस्लाम दुश्मनी की बात नहीं करते थे, मगर उन्हें भारत की हिंदू हुकूमत की पूरी मदद हासिल थी और वो अंदर ही अंदर मशरकी पाकिस्तान की जड़ें खोखली करने की नापाक कोशिशों में बराबर लगे हुए थे। सादा दिल और मुहिब्बे वतन बंगाली मुसलमान बनिए के इन हथकंडों से बेखबर थे। चुनाचे मशरकी पाकिस्तान में भारत का तरबियत याफ्ता एक ऐसा लीडर नमूदार हुआ जिसने बंगाली मुसलमानों के दिलों में गैर बंगाली मुसलमानों के खिलाफ जहर भरना शुरू कर दिया। इसका नतीजा बहुत जल्द सामने आ गया और सारे मशरकी पाकिस्तान में हंगामे शुरू हो गए। ये हंगामे फसादात की शक्ल इख्तियार कर गए। मीरपुर की आबादी बिहारी, पंजाबी और पठान मुसलमानों पर मुश्तमिल थी। यहाँ बज़ाहिर कोई खतरा नहीं था, मगर शहर के दूसरे इलाकों में भारतीय प्रोपेगेंडे और गद्दारों के वरगलाए हुए सादा लौह बंगाली, पंजाबियों, बिहारियों और पठानों पर कातिलाना हमले कर रहे थे। इनमें भारत के भेजे हुए हिंदू बंगाली और मुक्ति बाहिनी के हिंदू भी शामिल थे। मुक्ति बाहिनी भारत की कमांडो फोर्स के तरबियत याफ्ता फौजी थे। ये सफेद कपड़ों में बॉर्डर क्रॉस करके हजारों की तादाद में मशरकी पाकिस्तान में दाखिल हो गए थे। जगह जगह बम फेंकने और आग लगने की वारदातें हो रही थी। मैंने ज़िबुन्निसा को लाहौर अपने चचा के पास भेज दिया। ये मैंने बड़ी अक्लमंदी की थी क्योंकि मशरकी पाकिस्तान के हालात रोज बरोज बिगड़ते जा रहे थे। सितंबर 1971 में फौज ने मशरकी पाकिस्तान को मुक्ति बाहिनी से साफ कर दिया। हालात बेहतर हो गए। लाहौर से मेरी बीवी का खत आया कि मैं लाहौर आ जाऊं।
میں نے اسے لکھا کہ جہاں حالات نارمل ہو گئے ہیں کچھ روز میں تمہیں بھی ڈھاکہ بلوا لوں گا۔ میں زیب النساء کو ڈھاکہ بلوانے کا پروگرام طے کر چکا تھا کہ بھارت نے مشرقی پاکستان پر حملہ کر دیا۔ اس بار مکتی باہنی کے ساتھ ساتھ بھارتی فوج کی کمانڈو فورس بھی مشرقی پاکستان میں داخل ہو گئی۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا اسے دہرانے کی ضرورت نہیں۔ سب جانتے ہیں کہ کس طرح غداروں کے ٹولے کی سازش سے مشرقی پاکستان ایک الگ ملک بن گیا۔ میں بھی دوسرے پنجابیوں، بہاریوں اور پٹھان مسلمانوں کے ساتھ وہاں پھنس کر رہ گیا تھا۔ وہاں مجھ پر کیا گزری اور میں جان بچا کر کس طرح دلدلوں، سانپوں اور دشمنوں سے بھرے ہوئے جنگلوں اور دریاؤں، ندی نالوں کو عبور کرتا نیپال اور وہاں سے پاکستان پہنچا، یہ ایک الگ عبرتناک داستان ہے۔ اس ہولناک سفر کی داستان پھر کبھی سناؤں گا۔ جنگ بندی ہو گئی تھی، مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن چکا تھا، پاکستان میں حالات نارمل ہو رہے تھے۔ میں ابھی تک اپنی بیوی زیب النساء کے ساتھ چچا کے گھر میں ہی تھا۔ مجھے نوادرات کے کاروبار کا تجربہ تھا۔ میرے پاس اتنا سرمایہ نہیں تھا کہ لاہور میں اپنی کوئی دکان یا شو روم کھول سکتا۔ میں نے پھیری لگا کر نوادرات کی فروخت کا کام شروع کر دیا۔ ان نوادرات میں سندھ کی اجرکیں، بلوچستان کی ٹوپیاں، صوبہ سرحد کی خوشنما مٹی کے برتن، پنجاب کی پھلکاریاں اور ڈیکوریشن پیسز ہوتے تھے۔ میں یہ چیزیں شہر کے فیشنیبل علاقوں میں لے جا کر فروخت کرتا۔ میرا کاروبار چل نکلا اور میں نے لاہور کے ایک محلے میں چھوٹی سی دکان کرائے پر لے کر اس کو شو روم میں تبدیل کر دیا۔ میں اور میری بیوی زیب النساء قناعت پسند تھے، ہمارے کوئی اولاد بھی نہیں تھی۔ میں نے ایک علیحدہ مکان کرائے پر لے لیا تھا، ہماری ضرورتوں کے مطابق آمدنی ہو رہی تھی، ہم بڑے مطمئن تھے۔ پھر ایسا ہوا کہ بھارت نے اپنے دہشت گرد پاکستان میں بھیجنے شروع کر دیے۔ پبلک جگہوں پر بموں کے دھماکے ہونے لگے۔ دہشت گرد کلاشنکوفیں، پستولیں اور گنے لے کر گھروں میں داخل ہو جاتے اور بے گناہ لوگوں کی تڑپتی خون آلود لاشیں چھوڑ کر فرار ہو جاتے۔ ہمارا دشمن ہمیں آپس میں لڑا کر ملک میں خانہ جنگی اور انتشار کی فضا پیدا کرنا چاہتا تھا، چنانچہ مختلف دینی فرقوں کے لیڈروں کو قتل کر دیا گیا۔ پھر اس قسم کی وارداتیں شروع ہو گئیں کہ تخریب کار سکوٹروں پر سوار ہو کر شہر کے بارونق بازار میں نمودار ہوتے، ایک دم فائرنگ کر کے بے گناہ شہریوں کو ہلاک کر کے فرار ہو جاتے۔ مسجدوں میں نماز پڑھتے نمازیوں پر بم پھینکے جاتے، خدا کی عبادت میں مشغول نمازی خون میں لت پت تڑپتے رہ جاتے۔ سنیما گھروں کے باہر، بس اڈوں اور شاپنگ سینٹروں میں بم کے دھماکے ہوتے اور بے گناہ شہری موت کی نیند سو جاتے۔ شہروں میں جگہ جگہ پولیس تعینات کر دی گئی تھی، مگر اس کے باوجود دہشت گردوں کی وارداتیں کم نہ ہوئی تھی۔ پولیس کئی دہشت گردوں کو پکڑتی اور موقع پر بھی ہلاک کر دیتی، مگر مرنے والوں کی جگہ دوسرے تخریب کار آ جاتے۔ پولیس کی خفیہ رپورٹ کے مطابق یہ تخریب کار بھارت کے بارڈر کراس کر کے پاکستان میں داخل ہوتے تھے۔ بھارت میں ان لوگوں کو دہشت گردی اور تخریب کاری کی ٹریننگ دینے کے لیے خفیہ ٹریننگ کیمپ قائم تھے۔ یہ تخریب کار پاکستان میں مسلمان بن کر غیر قانونی طور پر بارڈر کراس کر کے داخل ہوتے تھے، جہاں ان کے خفیہ اڈے بنے ہوئے تھے جن کا پولیس سراغ نہیں لگا سکی تھی۔ یہ بھارتی تخریب کار پاکستان میں بعض جرائم پیشہ افراد کو روپے پیسے کا لالچ دے کر اپنے ساتھ ملا لیتے۔ پولیس کسی تخریب کار کو موقع واردات پر اگر قابو کر لیتی تھی تو وہ ہر قسم کا تشدد برداشت کر لیتا، مگر یہ نہ بتاتا کہ اس کا تعلق بھارت کی کس پاکستان دشمن تنظیم سے ہے۔ وہ مر جاتا مگر زبان نہ کھولتا۔ اس کے باوجود پولیس نے تخریب کاروں کے ایک دو اڈوں پر چھاپا بھی مارا، مگر وہ عین وقت پر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ان کے مخبروں نے انہیں پہلے ہی خبر کر دی تھی۔ ہمارا دشمن پاکستان کو ترقی کرتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اپنی ناپاک سازشوں سے وہ پاکستان میں سیاسی اور معاشی انتشار کی فضا پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ مذہبی منافرت بھی پھیلا رہا تھا اور بھائی کو بھائی سے لڑوا رہا تھا۔ یہ حالات دیکھ کر میں اور میری بیوی زیب النساء کبھی کبھی تو بہت دل برداشتہ ہو جاتے۔ جس ملک کو ہم نے اتنی قربانیاں دے کر حاصل کیا تھا، اس کو نقصان پہنچے یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے تھے، مگر ہم مجبور تھے۔ کبھی کبھی تو میرا خون کھول اٹھتا اور جی چاہتا کہ ان دہشت گردوں اور بھارتی تخریب کاروں کا اپنے طور پر سراغ لگاؤں اور پھر ایک ایک کر کے ان سب کو گولیاں مار کر ہلاک کر ڈالوں، مگر میں اکیلا کیا کر سکتا تھا؟ بس نماز پڑھ کر خدا کے حضور دعا کرتا کہ اے رب العزت، یہ ملک پاکستان تیرے نام پر شہید ہونے والوں کی نشانی ہے، یہ تیرے دین اسلام کا قلعہ ہے، تو اس کی حفاظت فرما اور ہمارے دشمن کو نیست و نابود کر دے۔ لیکن دشمن صرف دعا مانگنے سے نیست و نابود نہیں ہو جایا کرتے، اس کے لیے باقاعدہ منصوبہ بندی کے ساتھ میدان جنگ میں اتر کر جان کی پرواہ کیے بغیر لڑنا پڑتا ہے۔ میں پاکستان کی سلامتی کے لیے اور اسلام کی سربلندی کی خاطر لڑنے مرنے کو بھی تیار تھا، مگر مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ میدان جنگ کیا ہے اور مجھے کس مقام پر دشمن سے لڑنا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ دشمن سامنے نہیں آتا تھا، چھپ چھپ کر حملے کر رہا تھا۔ آخر دشمن پاکستان کو نیست و نابود کرنے کا مجھے موقع مل گیا، مگر اس کے لیے مجھے بہت بڑی قربانی دینی پڑی۔ مجھے اپنی زندگی کی واحد ساتھی اور بے انتہا محبت کرنے والی بیوی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محروم ہونا پڑا۔ ایک روز میں صبح کے وقت اپنے شو روم جانے لگا تو میری بیوی زیب النساء نے کہا، مجھے باجی کوثر کے ہاں چھوڑتے جائیں، اس نے مجھے بلا بھیجا ہے۔
میں نے کہا میرا اسکوٹر خراب ہے, میں خود رکشے میں جا رہا ہوں. باجی کوثر کا گھر شہر کے دوسرے کنارے پر ہے. میری بیوی نے کہا باجی کوثر کے ہاں 13 نمبر ویگن بالکل سیدھی جاتی ہے, مجھے آپ ویگن میں بٹھا دیجئے, میں خود چلی جاؤں گی. میں نے کہا ٹھیک ہے, آ جاؤ میرے ساتھ. زیب النساء نے چادر اوڑھی اور میرے ساتھ گھر سے نکل پڑی. نوکرانی گھر پر کام کاج میں مصروف تھی. میری بیوی نے اسے تاکید کرتے ہوئے کہا میں 2 گھنٹے تک آ جاؤں گی, تم کہیں مت جانا. ہم ویگن سٹاپ پر آ گئے. 13 نمبر ویگن سواریوں سے بھری ہوئی تھی. اگلی سیٹ پر عورت بیٹھی ہوئی تھی, پچھلی سیٹ پر بھی 3 عورتیں سوار تھیں. میں نے زیب النساء سے کہا دوسری بس میں چلی جانا, مگر کنڈکٹر نے پچھلی سیٹ کی عورت کو ذرا ادھر ادھر کھسکا کر زیب النساء کے لیے جگہ بنا دی. یہ سارا اہتمام اس کی موت کے لیے کیا جا رہا تھا, کیونکہ اس کا آخری وقت آ گیا تھا. میری بیوی ویگن کی پچھلی لمبی سیٹ پر 3 عورتوں کے درمیان بیٹھ گئی. کنڈکٹر نے بس کی باڈی پر ہاتھ مار کر کہا چلو جی. ویگن شالامار کی طرف چل پڑی. میں اپنے شو روم پر جانے کے لیے کسی خالی رکشے کا انتظار کرنے لگا. اچانک ایک زبردست دھماکہ ہوا. سڑک کے کنارے درختوں اور بجلی کے تاروں پر بیٹھے ہوئے پرندے شور مچاتے اڑ گئے. زمین اپنی جگہ سے ہل گئی. میں نیچے گر پڑا. پیچھے دیکھا تو میرے حلق سے بے اختیار چیخ نکل گئی. جس ویگن میں میں نے اپنی بیوی کو ابھی 10 سیکنڈ پہلے سوار کروایا تھا اس کے پرخچے اڑ چکے تھے. ہر طرف دھواں ہی دھواں اور شعلے ہی شعلے تھے. چیخوں کی آوازیں بلند ہو رہی تھیں. میں پاگلوں کی طرح جلتی ہوئی ویگن کی طرف بھاگا. لوگوں نے مجھے پکڑ لیا. ویگن کے مسافروں کی لاشوں کے ٹکڑے ہر طرف بکھرے پڑے تھے. ویگن دھڑا دھڑ جل رہی تھی. آگ کے شعلے اس قدر تیز اور بلند تھے کہ کسی کو ان کی طرف جانے کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی. لوگ خوفزدہ ہو کر کھڑے پھٹی پھٹی نگاہوں سے ویگن کے شعلوں کو تک رہے تھے. میں چیخ چیخ کر زیب النساء کو پکار رہا تھا. میں ہر ایک سے کہہ رہا تھا ویگن میں میری بیوی ہے, خدا کے لیے مجھے اسے بچا لینے دو. میں بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہا تھا, مگر لوگوں نے مجھے بازوؤں اور کمر سے اتنی زور سے پکڑ رکھا تھا کہ میں ویگن کی طرف ایک قدم بھی نہ بڑھ سکا. شعلے اتنے زبردست تھے کہ اگر میں ویگن کے قریب جاتا تو جل کر مر جاتا. میں روتے روتے بے ہوش ہو گیا. اس کے بعد مجھے کچھ خبر نہیں کیا ہوا. جب مجھے ہوش آیا تو میں لاہور کے میو ہسپتال کے جنرل وارڈ میں بستر پر پڑا ہوا تھا. میرے بائیں ہاتھ پر پٹیاں بندھی تھیں. پتہ چلا کہ میں جلدی ویگن کے قریب چلا گیا تھا اور آگ سے میرا ماس جھلس گیا تھا. ویگن میں 25 سواریاں تھیں, جن میں سے صرف 2 سواریاں شدید زخمی حالت میں ہسپتال میں پڑی زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا تھیں. یہ دونوں مرد تھے. ویگن میں 5 عورتیں سوار تھیں, جن میں ایک میری بیوی زیب النساء بھی تھی. وہ ساری کی ساری جل کر راکھ ہو گئی تھی. کسی دہشت گرد نے ویگن کی پچھلی سیٹ کے نیچے طاقتور بم تھیلے میں چھپا رکھا تھا, جو ویگن کے چلنے کے 10 سیکنڈ بعد دھماکے سے پھٹ گیا اور ویگن کے پرخچے اڑ گئے. میرے پاس میرے چچا چچی بیٹھے تھے. یہ ساری باتیں انہوں نے مجھے بتائیں اور میری بیوی کی المناک موت پر گہرے رنج اور غم کا اظہار کرنے لگے. میری آنکھوں کے سامنے میری بیوی کا چہرہ تھا اور میرے ہونٹوں پر جیسے خاموشی کی مہر لگ گئی تھی. میں سب کا منہ تکتا تھا اور کسی سے کوئی بات نہ کرتا. 3-4 دن تک میری یہی حالت رہی. چوتھے دن میں نے اپنے چچا سے کہا انکل میں گھر جانا چاہتا ہوں. وہ مجھے اپنے ہاں لے گئے. میں اس گھر میں نہیں جانا چاہتا تھا جہاں میری بیوی میرے ساتھ رہتی تھی. میں نے اپنے شو روم پر جانا شروع کر دیا, مگر میرا دل اپنی بیوی کے غم سے بوجھل تھا. میں واپس اپنے گھر آ گیا تھا. اس گھر کی ہر شے مجھے میری بیوی کی یاد دلا رہی تھی. میری بیوی دوسری بے گناہ عورتوں اور مردوں کے ساتھ دشمن کے دہشت گردوں کی بھینٹ چڑھ گئی تھی. کاروبار میں اب میرا جی بالکل نہیں لگتا تھا. بس جسم و جان کا رشتہ برقرار رکھنے کے لیے دکان کے شو روم میں آ کر بیٹھ جاتا. ہر وقت ذہن میں یہی سوچتا رہتا کہ کسی طرح وہ دہشت گرد میرے ہاتھ آ جائے جس نے ویگن میں بم رکھا تھا تو میں اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں. دہشت گردی کے واقعات کچھ زیادہ ہی ہونے لگے تھے. پولیس ہر جگہ تعینات تھی. سیکیورٹی کے انتظامات بھی بہت سخت کر دیے گئے تھے. ایک دن شہر کے ایک سنیما ہال کے اسکوٹر سٹینڈ پر بم پھٹا, جس سے 3 شہری شہید اور 10-15 زخمی ہو گئے. اس کی خبر اخبار میں چھپی تو اس خبر سے مجھے معلوم ہوا کہ پولیس نے ایک دہشت گرد کو پکڑ لیا ہے جو زخمی حالت میں ہسپتال میں پولیس کی حراست میں ہے. مجھے ایسا محسوس ہوا کہ یہی وہ دہشت گرد ہے جس نے ویگن میں دھماکہ کر کے میری بیوی کو ہلاک کیا ہے. میں نے اسی وقت اس دہشت گرد کو جان سے مار دینے کا فیصلہ کیا. میں اس دہشت گرد سے اپنی بیوی اور دوسرے معصوم بے گناہ پاکستانی شہریوں کی ہلاکت کا انتقام لینا چاہتا تھا. میں اسی روز دوپہر کے بعد شو روم سے اٹھ کر سیدھا اس ہسپتال میں پہنچ گیا جہاں دہشت گرد زخمی حالت میں زیر علاج تھا. ہسپتال کے ایک ملازم سے پوچھا کہ جس دہشت گرد کو پولیس نے اپنی حراست میں لے رکھا ہے وہ کس وارڈ میں ہے. اس نے بتایا کہ دوسری منزل پر کمرہ نمبر 11 میں چلے جاؤ. ہسپتال کی دوسری منزل پر پرائیویٹ مریضوں کے کمرے تھے. ایک کمرے کے باہر 2 پولیس کانسٹیبل رائفلیں کاندھوں پر لٹکائے کھڑے تھے. ایک سویلین کپڑوں والا آدمی سٹول پر بیٹھا ہوا تھا. وہ خفیہ پولیس کا آدمی لگتا تھا. میں ان لوگوں کے سامنے نہیں جانا چاہتا تھا. میرا پروگرام کچھ اور تھا. مجھے شک تھا کہ پولیس اس دہشت گرد کا بیان لے گی. جب وہ صحت یاب ہو جائے گا تو عدالت میں اس کا چالان پیش کر کے اس کا ریمانڈ لے گی. اس پر مقدمہ چلے گا اور اس کے سوا اور کچھ نہیں ہوگا کہ دہشت گرد کو 6-7 سال کی سزا ہو جائے. وہ میری بیوی زیب النساء کا قاتل تھا. میں خود اپنے ہاتھوں سے اسے کیفر کردار تک پہنچا کر اپنے انتقام کی آگ ٹھنڈی کرنا چاہتا تھا.
मैं अपनी बीवी और बम के धमाके में शहीद होने वाले दूसरे बेगुनाह पाकिस्तानियों के खून का बदला भी लेना चाहता था। मुझे मालूम था कि अगर मैं पुलिस के सामने चला गया और बाद में पुलिस को कमरे के अंदर दहशतगर्द मरा हुआ मिला तो कुदरती तौर पर पुलिस को मुझ पर शक पड़ जाएगा और वो मुझे तलाश करके गिरफ्तार करेगी। मुझे गिरफ्तारी से बचना था। मैं उसके साथ वाले वार्ड के वरांडे में गया। यहाँ से कमरा नंबर 11 की पिछली खिड़की साफ नजर आ रही थी। खिड़की के साथ लोहे का बड़ा पाइप ऊपर छत तक चला गया था। ये पाइप छत पर से बारिश का पानी नीचे ले जाने के लिए लगाया गया था। नीचे छोटा सा बागीचा था। मैंने सोचा कि रात के अंधेरे में इसी पाइप के जरिए खिड़की में से कमरे के अंदर जा सकता हूँ। खिड़की उस वक्त भी खुली थी और चूंकि गर्मियों का मौसम था इसलिए मुझे यकीन था कि खिड़की रात को भी खुली होगी। मैं इस किस्म की संगीन वारदात के लिए बिल्कुल अनाड़ी था। मैं इस तरह कभी किसी मकान की खिड़की पर नहीं चढ़ा था और फिर मैं एक आदमी को कत्ल करने जा रहा था। प्रोग्राम तो बना लिया मगर दिल में सख्त खौफ भी महसूस होने लगा। अगर मौके पर पकड़ा गया और मैंने दहशतगर्द को कत्ल भी कर दिया तो मुझ पर मुकदमा चलेगा और उम्र कैद तो जरूर हो जाएगी और कत्ल साबित हो जाएगा तो मैं बच नहीं सकूंगा। अगर अपनी बीवी के कातिल दहशतगर्द को कत्ल करने में नाकाम रहा और पकड़ा गया तो मुझ पर मुकदमा चल सकता है और मैं कैद से नहीं बच सकता। मैं कैद से नहीं घबराता था, सिर्फ इस बात का अंदेशा था कि अगर मैं अपनी बीवी के कातिल को कत्ल करने में नाकाम रहा और पकड़ा गया तो मेरे सारे किए किराए पर पानी फिर जाएगा, मेरी बीवी का कातिल बच जाएगा और मुझे 6-7 साल की सजा हो जाएगी। ये सारी बातें मेरे जहन में थी। चुनाचे मैंने दिल में तय कर रखा था कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं खिड़की के रास्ते दहशतगर्द के कमरे में दाखिल होते ही उस पर चाकू के पै दर पे वार करने शुरू कर दूंगा और वहाँ चाहे कैसी ही सूरत हाल पैदा हो जाए मैं दहशतगर्द को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। वो खुद तो जख्मी हालत में पड़ा होगा और जान बचाने के लिए मज़ाहमत नहीं कर सकेगा। कमरे में पुलिस का कोई सिपाही यकीनी तौर पर नहीं होगा, सिर्फ नर्स वगैरह होगी, वो भी डर कर भाग जाएगी। अब सिर्फ ये सोचना बाकी रह गया था कि क्या मैं एक जिंदा आदमी पर कातिलाना हमला कर सकूंगा, क्या मैं उसके सीने में चाकू घोंप सकूंगा। ये काम मौका वारदात पर मुश्तइल होकर तो मैं कर सकता था, लेकिन बाकायदा मंसूबाबंदी करके किसी को कत्ल करते हुए मेरा हौसला जवाब दे सकता था। ताहम मैंने ये कहकर अपने आप को इस वारदात के लिए तैयार कर लिया कि ये दहशतगर्द मेरी बीवी का कातिल है। इसने न जाने इससे पहले बमों के धमाके करके कितने मासूम लोगों का खून किया होगा। ये पाकिस्तान का दुश्मन है, ये हमारे दुश्मन मुल्क का भेजा हुआ तखरीबकार एजेंट है। इसको खत्म करना मेरा फर्ज है। शाम के वक्त मैं शोरूम बंद करके घर आ गया। नौकरानी मेरे वास्ते खाना वगैरह पकाकर चली जाती थी। मैंने सोचा कि बाजार से नया और तेज चाकू खरीद कर लाना चाहिए। फिर इस ख्याल से ये इरादा मुलतवी कर दिया कि किसी को शक न पड़ जाए। हालांकि लोग चाकू वगैरह खरीदते ही रहते थे, लेकिन चूंकि मैं इस चाकू से एक आदमी को कत्ल करने वाला था इसलिए कुदरती तौर पर मेरे दिल में वसवसे पैदा हो रहे थे। घर के बावर्ची खाने में एक छुरी पड़ी थी जिससे नौकरानी सब्जी वगैरह काटती थी। मैंने उसका जायजा लिया। ये छुरी ज्यादा बड़ी नहीं थी ना छोटी थी, इसका फल भी बड़ा मजबूत और तेज था। मैं उसे अपनी कमीज के अंदर आसानी से छुपा सकता था। मैंने दहशतगर्द को कत्ल करने के लिए इस आलाए कत्ल का इंतखाब किया। अब मैं चाहता था कि दिन के वक्त एक बार फिर अस्पताल जाकर जाए वारदात का मुशाहिदा करूं और ये देखूं कि नीचे जो लोहे का पाइप ऊपर छत तक जाता है क्या मैं आसानी से उस पर चढ़कर खिड़की तक पहुंच सकूंगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।